बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसकी अपनी गलतियों की वजह से उसका बेटा घर छोड़कर जा रहा था। क्या वजह थी, ऐसा क्या किया था एक माँ ने अपने बेटे के साथ? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम कोसर था। कोसर अपने शोहर और बेटे के साथ रहती थी। कोसर के शोहर का नाम सदीक और बेटे का नाम हमाद था। हमाद कोसर का सबसे छोटा बेटा था। 4 बड़े बहन भाई हमाद से बड़े थे, लेकिन वो अब इस दुनिया में मौजूद ना थे। कोसर के लिए हमाद किसी हीरे से कम ना था, इसलिए कोसर हमाद से बहुत प्यार करती थी और उसकी हर बात भी मानती थी। हमाद ने एफए किया था और वो अब अपने अब्बू के साथ ही काम करता था। हमाद को अपने अब्बू के साथ काम करते हुए अब 5 साल हो गए थे। हमाद एक समझदार लड़का था। वो काम से सीधा घर आता और जो तनख्वाह उसे उसके वालिद से मिलती थी वो अपनी अम्मी को लाकर देता था। कोसर बहुत खुश थी। फिर एक दिन कोसर ने सदीक को कहा, सदीक, मैंने अपने हमाद के लिए एक बहुत ही नेक और खूबसूरत लड़की देखी है। तो सदीक बोला, वाह भाई, माँ को कितनी फ़िक्र है बेटे की। तो कोसर बोली, अरे क्या बेटे को बूढ़ा करके उसकी शादी करनी है? अभी उम्र है, अगर उम्र ज़्यादा हो गई तो फिर तो लड़कियाँ भी अच्छी नहीं मिलेंगी। तो सदीक बोला, अच्छा कोसर, देख लो तुम और फिर मुझे बता देना। तो कोसर बोली, मुझे तो लड़की पसंद है, अब आपने मेरे साथ जाना है। तो सदीक बोला, अच्छा ठीक है, जब कहोगी तुम्हारे साथ चला जाऊंगा। फिर कोसर और सदीक कुछ दिनों बाद जाकर लड़की को देखकर बात पक्की कर आए थे। कोसर को जो लड़की पसंद आई थी उसका नाम सना था। सना ने भी एफए किया था। फिर 1 साल बाद सना की शादी हमाद से हो गई थी। हमाद ने जब सना को पहली मर्तबा देखा तो बहुत खुश हुआ। उसे सना से मोहब्बत हो गई थी। हमाद सना का बहुत ख्याल रखता था, लेकिन कोसर सना से खुश ना थी। वो सना को समझाती थी कि बेटी, तुम क्या आए दिन बाहर खाना खाने चली जाती हो? घर में बना हुआ खाना फिर ज़ाया हो जाता है। बेटी, बाहर का खाना खाने से सेहत खराब हो जाती है। तो सना बोलती, लेकिन अम्मी, वो तो हमाद मुझे ले जाते हैं। तो कोसर बोली, बेटी, मना कर उसे। बेटी, दरअसल अभी तेरी शादी तो नई नई हुई है, तू इन बातों को नहीं समझेगी। सना बहुत बोली थी। उसने सोचा कि वाकई कहीं बाहर का खाना खाने से हमाद की तबीयत खराब हो गई तो। फिर हमाद ने जब भी सना को बाहर ले जाना चाहा तो सना मना कर देती थी। सना की शादी को अब 3 माह हो गए थे। सना को इतनी समझ तो लग गई थी कि मेरी सास एक कंजूस औरत है। कोसर रोटियां भी सना से गिनकर बनवाती थी और अगर कल की कोई रोटी बच जाती तो सना को कहती, बेटी, तुम अपनी रोटी ना बनाना, कल वाली रोटी तुम खा लेना। और चीनी भी चाय में गिनकर चम्मच डालती थी, चाहे चाय में चीनी कम ही हो। घी भी हंडिया के लिए सना को खुद डालकर देती थी। सारे मसाले भी सना को एक प्लेट में निकाल कर खुद देती थी और बाकी राशन को ताला लगा देती थी। सना का अगर दिल करता चाय पीने को तो वो अपनी सास को कहती, अम्मी, राशन के ताले की चाबी देना, मैंने चाय बनानी है। तो कोसर बोलती, बेटी, अभी सुबह ही तो तुमने चाय पी थी। तो सना अगर कह देती, अम्मी, ज़रा थकावट महसूस हो रही है, इसलिए सोचा चाय पी लूँ। तो कोसर कहती, बेटी, चाय की तो कोई बात नहीं, लेकिन बेटी, ज़्यादा चाय पीने से कहीं तेरा रंग काला ना हो जाए।
اور میں نہیں چاہتی کہ میری بہو کا رنگ کالا ہو۔ تو ثنا منہ میں بولتی، اللہ ایسی کنجوس ساس کسی کو نہ دے، اللہ جانے اس نے اتنی بچت کر کے کیا کرنا ہے۔ کوثر کا شوہر صدیق بھی کوثر کو بہت سمجھاتا تھا کہ اتنی کنجوسی اچھی نہیں ہوتی، لیکن کوثر صدیق کو یہ کہہ کر چپ کروا دیتی تھی کہ آپ کو کیا پتہ گھر کیسے چلائے جاتے ہیں، آپ چپ ہی رہیں۔ تو صدیق کوئی بات نہ کرتا تھا۔ ثنا نے کئی دفعہ حماد سے اس کی امی کی یہ کنجوسی والی بات بھی کی تھی، لیکن حماد نے اس بات پر کوئی خاص توجہ نہ دی تھی اور ہر بار ثنا کو ٹال دیا تھا۔ پھر 2 ماہ بعد ثنا امید سے ہو گئی تھی۔ حماد بہت خوش تھا، وہ ثنا کا بہت خیال رکھتا تھا، لیکن حماد کا لایا ہوا پھل ثنا کھا ہی نہیں سکتی تھی۔ کوثر اسے روز کا صرف 1 سیب کھانے کو دیتی تھی۔ ثنا اس حالت میں بھی اپنی مرضی سے کوئی چیز نہ کھا سکتی تھی اور اسی وجہ سے ثنا ذرا چڑچڑی ہو گئی تھی۔ اگر حماد اپنی امی سے ثنا کی کوئی بھی بات کرتا تو کوثر بولتی، بیٹا تو پریشان نہ ہو، ایسی حالت میں ایسا ہی ہوتا ہے، جب بچہ پیدا ہو جائے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک دن ثنا کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی اور اب ثنا کا آخری مہینہ چل رہا تھا، تو کوثر ثنا کو ہسپتال لے گئی۔ ہسپتال والوں نے کہا کہ 15 دن بعد دوبارہ ثنا کا چیک اپ ہوگا۔ جب 15 دن گزر گئے تو ثنا اپنی ساس کو بولی، امی آج دوبارہ ہسپتال جانا ہے۔ تو کوثر بولی، بیٹی کوئی ضرورت نہیں، ان ہسپتال والوں کو تو بس پیسوں سے مطلب ہے، اور ویسے بھی اس حالت میں زیادہ دوائی نہیں کھانی چاہیے۔ اب تو ٹھیک ہے نا، تو بس پھر کیا ضرورت ہے جانے کی، جا کر آرام کر۔ ثنا کو بہت غصہ آیا، لیکن وہ کچھ نہ بولی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کو حماد جب گھر آیا تو وہ ثنا کے لیے بادام اور دیسی گھی لے کر آیا، تو کوثر نے ثنا کو اس میں سے کچھ بھی نہ دیا اور یہ چیزیں بھی تالے میں رکھ دی تھیں۔ پھر 2 دن بعد اچانک رات کو ثنا کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ حماد اور کوثر ثنا کو لے کر ہسپتال چلے گئے تھے۔ صدیق بھی ہسپتال آ گیا تھا۔ حماد کو ہسپتال والوں نے کہا کہ آپ کی بیوی کو کہا تو تھا کہ 15 دن بعد دوبارہ چیک اپ کے لیے آئیں، لیکن وہ نہیں آئیں۔ اب کوئی مسئلہ ہوا تو ہمیں نہ کہنا۔ حماد کو اپنی امی پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ صدیق نے بھی جب یہ بات سنی تو اسے بہت غصہ آیا۔ پھر صدیق نے کوثر کو کہا، دیکھ لیا کوثر، اپنی کنجوسی کا نتیجہ، اگر بہو یا اس کے بچے کو کچھ ہو گیا تو۔ پھر حماد بھی اپنی امی کو بولا، امی آپ اچھا نہیں کرتی رہیں ثنا کے ساتھ، ثنا مجھے سب بتاتی تھی، میں اس کے لیے اتنا کچھ لاتا رہا، پر آپ نے ہر چیز پر تالا لگا کر رکھا تھا۔ امی اگر آپ کو میری بیوی پسند نہیں تو ثنا کے ٹھیک ہونے کے بعد میں اسے لے کر اس گھر سے چلا جاؤں گا۔ تو کوثر کو اپنے بیٹے کی بات سن کر بہت دکھ ہوا، وہ بہت شرمندہ تھی۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا، حماد بیٹا تم میری جان ہو، تم گھر چھوڑ کر مت جانا، میں اب کسی چیز پر تالا نہیں لگاؤں گی اور بہو کو کسی چیز سے بھی نہیں روکوں گی، بیٹا مجھے معاف کر دے۔ پھر تھوڑی دیر بعد حماد کو پتہ لگا کہ حماد کے گھر بیٹا ہوا ہے اور ثنا بھی ٹھیک ہے، تو حماد، کوثر اور صدیق بہت خوش ہوئے۔ پھر کوثر نے ثنا سے بھی معافی مانگی اور ہر چیز پر سے تالے اتار لیے تھے۔ اب ثنا اپنے سسرال میں ایک خوشحال زندگی گزار رہی ہے۔ کوثر ایک کنجوس عورت تھی۔ ثنا کے گھر آتے ہی اس نے چیزوں پر تالے لگانا اور بچت کرنا اپنی عادت بنا لی تھی، لیکن وہ یہ نہ جانتی تھی کہ ایسا کرنا اسے مہنگا پڑ سکتا ہے۔ پھر حماد نے جب اپنی ماں کو گھر چھوڑنے کا کہا تو کوثر کو بہت دکھ ہوا، اس لیے کوثر نے اپنی اس عادت کو ختم کر دیا تھا۔ کیا کوثر نے ثنا کے ساتھ جو سلوک کیا
کیا ثنا اسی کی حقدار تھی اور کیا کوثر نے اس کے ساتھ ایسا سلوک کر کے ٹھیک کیا تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔